पुरानी जमात न समझो जो मसलहत पसंद हुआ करती थी। आजाद कश्मीर में कोई ऐसा शख्स है जो ये नहीं जानता कि इमरान खान कहां से आया है। अगर पाकिस्तान की तरक्की का रास्ता अपनाना है तो इदारों को भी नवाज शरीफ के बयानिए पर चलना होगा। इमरान खान जब कश्मीर का रुख करना तो अपना नामा-ए अमाल भी अपने हाथ में लेकर आना। मामला इलेक्शन के दिन सिर्फ नहीं होता, मामला एक प्री पोल रिगिंग से शुरू होता है। आपकी अपनी हुकूमत, आपका अपना लगाया हुआ इलेक्शन कमीशन, और उसके बाद आप इलेक्शन हार जाएं तो फिर आप कहें कि धांधली हुई है। इसके खिलाफ पूरे आज़ाद कश्मीर में मूवमेंट चलाएंगे। मैं इमरान हुकूमत का असल चेहरा उस कश्मीर के सामने, इस कश्मीर के सामने, पाकिस्तानी कौम के सामने, कश्मीर डायस्पोरा को दिखाऊंगा। कश्मीर का जो वज़ीर आज़म हाउस है वहाँ पे प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही है और कश्मीर के जो वज़ीर आज़म है वो रो रो के बता रहे हैं कि मैं जो कि इलेक्शन हार गया हूँ तो धांधली हुई है। कोर्ट को इज्जत कैसे दी जाती है ये दस्ता सियालकोट ने पूरे पाकिस्तान को दिखा दिया है। आपको आपके बयानिए की वजह से शिकस्त हुई है। जो इस हलके को अपना किला समझते थे, आज पीटीआई ने उस किले में जो शिगाफ डाला है। जुलाई 2018 की तरह जुलाई 2021 भी इंतखाबी लिहाज से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक खुशगवार महीना साबित हुआ है। आज़ाद कश्मीर इंतखाबात के बाद PP38 सियालकोट में ज़िमनी इलेक्शन अपने नाम करके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के बयानिए के साथ अवामी सपोर्ट के दावों को कमजोर कर दिया है। दूसरी जानिब मुस्लिम लीग नवाज की इंतखाबी मुहिम में पार्टी सदर शहबाज शरीफ की अदम मौजूदगी ने जमात में शामिल धड़ेबंदी के तासुर को मजीद हवा दी है। क्या मरियम नवाज बमुकाबला शहबाज शरीफ मुबैना लड़ाई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कामयाबियों की राह हमवार कर रही है, या ये कामयाबियां हुक्मरान जमात की पॉलिसियों पर अवामी एतमाद का सबूत हैं? ये एक सवाल है। प्रोग्राम पाकिस्तान का सवाल में खुशामदीद। मैं हूं सादुल हसन। आज के प्रोग्राम में इन तमाम तर सियासी मामलात पर हम बात करेंगे और सबसे पहले इन्हीं मामलात पर जो हमारे बुनियादी सवालात हैं उन पर एक नज़र डाल लेते हैं। हमारा सबसे पहला सवाल यह है कि आज़ाद कश्मीर में शिकस्त के बाद सियालकोट के ज़िमनी इलेक्शन में भी शिकस्त, क्या मरियम नवाज का सख्त बयानिया मुस्लिम लीग नून की शिकस्त का बाइस बन रहा है? इसके बाद हमारा सवाल है, इंट्रा पार्टी इलेक्शन ना करवाने पर इलेक्शन कमीशन ने इमरान खान को शो कॉज नोटिस जारी कर दिया। तहरीक इंसाफ ने अब तक इंट्रा पार्टी इलेक्शन क्यों नहीं करवाए? हमारा अगला सवाल है, अपोजिशन का सियालकोट में हुकूमत की जानिब से सरकारी मशीनरी इस्तेमाल करने का इल्जाम, क्या हुकूमत ने वाकई जीतने के लिए सरकारी मशीनरी को इस्तेमाल किया? ये वो तमाम तर सवालात हैं जो सियासी मामलात पर गुफ्तगू के हवाले से हम इस प्रोग्राम में ज़ेरे बहस लाएंगे और अपने मेहमानों से इन पर बात भी करेंगे, मेहमानों का तारुफ कराएंगे और गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे इस ब्रेक के बाद। प्रोग्राम एक बार फिर से खुशामदीद नाज़रीन। सवालात बहुत हैं सियासी और इंतखाबी माहौल को लेकर, और इन सवालों में जो मुस्लिम लीग नवाज के हवाले से सवाल हैं उस पर नून लीग का मौक़िफ़ क्या है। हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के सीनियर रहनुमा तारिक फजल चौधरी साहब। बहुत बहुत शुक्रिया सर वक्त देने के लिए। सर, आज से एग्जैक्टली 3 साल पहले 17,000 की लीड थी और अब लगभग 7,000 वोटों से शिकस्त, वजह क्या है सर? क्या पार्टी बयानिया कमज़ोर हुआ, या डस्का के बाद नून लीग ओवर कॉन्फिडेंट हो गई थी, या फिर पार्टी में इख्तिलाफात हैं? चौधरी साहब देखिए जी, पार्टी की जहाँ तक सियासत का ताल्लुक है, कल भी मैं ये बातें सारी सुन रहा हूँ, मीडिया में मुख्तलिफ बातें चल रही हैं जी, पार्टी का कोई बयानिया फलां फलां। पहली बात तो ये क्लियर होनी चाहिए कि पार्टी का कोई भी बयानिया जो है वो ना तो कोई आपस में कोई तजादात है, और ना अल्लाह ताला के फजल से पाकिस्तान और पाकिस्तान के आइन के साथ कोई मुतजाद है। हम सिर्फ पाकिस्तान की आइन की, रूल ऑफ लॉ की बात कर रहे हैं, और उसमें कोई चीज़ भी ऐसे नहीं है जिसे कोई तनाज़ा बनाया जा सके या जिसके ऊपर कोई इस तरह की बात की जा सके।
दूसरी बात ये है जी कि जहाँ तक इस इलेक्शन का ताल्लुक है, सियालकोट का आपने देखा होगा कि ठीक 1 माह पहले यहाँ पे एक इलेक्शन होता है कौमी असम्बली का, वहाँ पे जो रवैया पंजाब गवर्नमेंट का रहा वो भी पूरी दुनिया ने देखा। इलेक्शन कमीशन को उस इलेक्शन को कलअदम करार देना पड़ा, सुप्रीम कोर्ट ने भी उसे कलअदम करार दिया, रीपोलिंग हुई, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ से वहाँ से जीती। अब मुझे बता दें कि 30 दिनों में कौन सा ऐसा कोई नेक काम इस हुकूमत ने कर दिया है। कोई सियालकोट में कोई चीनी सस्ती हो गई, गैस सस्ती हो गई, बिजली सस्ती हो गई, तो वहाँ यूनिवर्सिटी बना दी, कोई और रेवोल्यूशन ले आए हैं कि वहाँ पे जनाब लोगों के जहन तब्दील हो गए हैं। कतई तौर पे ऐसी बात नहीं है। दिस इज ऑल इलेक्शन मैनेजमेंट, ये एक इलेक्शन इंजीनियरिंग है जो पंजाब ने बड़े अहसन तरीके से की है, इस बात को मानना पड़ता है। चौधरी साहब, यानी आप ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज इस इलेक्शन में भी ये समझती है कि मैनेज हुआ है या धांधली हुई है? बिल्कुल मैनेज हुआ है। हम ये बात सिर्फ समझते नहीं है, बल्कि इसके जो आगे चल के आप देखेंगे पार्टी इसके ऊपर अपनी एक स्ट्रेटेजी बना रही है। शवाहिद कुछ सामने आए हैं, पोलिंग वाले दिन मजीद भी चीजें सामने आएंगी। तो ये सारी एक इलेक्शन जो है ये एक मैनेजमेंट और मैनूवरिंग के जरिए जो है ये जीता गया है। मैंने आपको बताया है कि ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग का ये सीट जो है हमेशा ये हमारे जो कैंडिडेट हैं तारिक सुबहानी साहब, उनके भाई खुश अख्तर सुबहानी, ये हमारी एक बड़ी पक्की सीट है। इसके ऊपर जो दूसरा इलेक्शन हुआ वो भी आपके सामने है, जिससे हमारी नौशीन इफ्तिखार साहिबा जीती हैं। तो यहाँ पे कोई डाउट नहीं है कि जो सब ठीक है, वो तो एक बार फिर से ज़ाहिर अपोजिशन जमातें और ज़ाहिर नून लीग ने आगाज कर दिया ये कहना है कि धांधली हुई है। शहबाज शरीफ साहब के हवाले से सवालात उठाए जा रहे हैं, वो किधर हैं? आज़ाद कश्मीर इलेक्शंस में भी पंजाब में जो नशिस्तें थी उनकी कैंपेन में वो नजर नहीं आए, इसी तरह से 38 सियालकोट की कैंपेन में भी नजर नहीं आए। तो क्या वजह है, शहबाज शरीफ साहब क्यों गैर मौजूद हैं? देखिए, पार्टी की अपनी एक हिकमत अमली होती है कि कौन सी कैंपेन किस लीडर ने करनी है, कौन सी कैंपेन कौन से लीडर ने क्या किरदार अदा करना है। अब ये आप सवाल मुझसे पूछें कि फलां लीडर जो है आज इस्लामाबाद क्यों नहीं है, फलां आज कराची क्यों नहीं है। नहीं सब ये इस्लामाबाद या कराची आने वाली बात तो नहीं है ना, ये पार्टी के बयानिए को लेकर इंतखाब में उतरने की बात है। अब इसमें हमने पूरे कश्मीर के इलेक्शन में शहबाज शरीफ साहब को नहीं देखा, फिर उसके बाद हमने सियालकोट के इलेक्शन में शहबाज शरीफ साहब को नहीं देखा। अब क्या आप ये कह रहे हैं कि अगर शहबाज शरीफ साहब ने मुहिम चलाई है पंजाब में, या हमजा शहबाज शरीफ साहब ने चलाई है, उसके बावजूद हार गए आप, ये माना जा सकता है पंजाब के अंदर? देखिए, जो कश्मीर की इलेक्शन कैंपेन है वो मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने लीड की है, और मैं समझता हूँ कि कश्मीर की तारीख में कभी इतनी भरपूर, कभी इतनी पजीराई वाली और इतनी जिसमें जोशो खरोश हो कैंपेन आपने देखी नहीं होगी। जो पजीराई मरियम नवाज शरीफ साहिबा को मिली, लोगों में जो जोशो खरोश था वो भी था। जलसों की तादाद आपने प्राइम मिनिस्टर के जलसे भी देखे, आपने इस पार्टी के जलसे भी देखे, यानी आधे भी नहीं थे उन जलसे जो मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने की। और तकरीबन हर हल्के में तकरीबन उन्होंने जलसे किए, छोटी छोटी जगहों के ऊपर आवाम का एक जमे गफीर था। तो वो कैंपेन उन्होंने लीड की, लेकिन उस इलेक्शन को भी एक इंजीनियरिंग के जरिए मैं ये कहूँगा कि मैनेज किया गया कि वो जमात जिसके 5 लाख से ज्यादा वोट मिल रहे हैं, उस जमात को तो सीटें मिल रही हैं 6, और जिस जमात को 3 लाख वोट मिल रहे हैं उसे सीटें मिल रही हैं 11, और जो हमसे 1 लाख वोट ज्यादा लेने वाली जमात है उसे सीटें मिल रही हैं 25। तो ये तो मैं समझता हूँ कि एक आम आदमी, मैं आजकल इलाकों में जाता हूँ, लोग ये आज़ादोशुमार मुझे दे रहे होते हैं। वो लोग जो कोई आप ये कहेंगे कोई PhD स्कॉलर या कोई मैथमेटिशियन नहीं है, एक कॉमन मैन भी हमसे ये पूछ रहा है जी कि ये जरा हिसाब किताब तो दुरुस्त करके बताएं कि ये हुआ क्या है। लोगों को पता है कि किस तरीके से चीजें मैनेज हुई हैं। ठीक है तारिक फजल साहब, बहुत शुक्रिया, आपने हमें मुस्लिम लीग नून के मौक़िफ़ से आगाह किया। यहाँ पर हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार साहब की मामले खुसूसी बराए इत्तलात फिरदौस आशिक अवान साहबा ने। फिरदौस साहब, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए, और मुबारक हो आपको। पहले तो 38 जीत की, आपको तो कप्तान ने भी मुबारकबाद दे दी है, लेकिन मैडम इल्ज़ामात लग रहे हैं सरकारी वसाइल का और मशीनरी का बड़ा इस्तेमाल हुआ है, बड़े करोड़ों के प्रोजेक्ट्स हो गए हैं बगैर टेंडर के 38 में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, पहले तो आपका और मेरे लीडर का और वज़ीर आज़म और वज़ीर आला का दिल की अता करने से शुक्रिया कि उन्होंने इस काविश को, इस कोशिश को और इस जद्दोजहद और ओवरऑल इस अनथक मेहनत को जो है वो सराहा, और मेरे कारकुनान की जो ओवरऑल इस इलेक्शन कैंपेन के अंदर सर्विसेज थी उनको उन्होंने रिकॉग्नाइज किया। मैं जो है वो दूसरी बात ये है कि जो आप बता रहे हैं कि किस तरह से जो है वो नून लीग का शिकस्त के पीछे छुप रही है। नून लीग जो है वो आज़ाद कश्मीर की सीट
اور PP-38 کی سیٹ میں کس طرح اپنے زخم چاٹ رہی ہے، اور بجائے اس کے کہ وہ مریم نواز کے اس بیانیہ اور رویے پہ نظر ثانی کرنے کے لیے کلائے عمل اور حکمت عملی ترتیب دیں، وہ کوئی نہ کوئی جواز، بہانہ اور دھاندلی کے ساتھ جڑا کوئی نہ کوئی ہتھ کنڈا اپنی فیس سیونگ کے لیے ڈھونڈ رہی ہے. دیکھیں یہ آپ کے سامنے ہے، سارا دن میڈیا بھی ادھر تھا، سارا دن آپ کی سکرینیں میڈیا کی جو تھی متلاشی تھی کہ کوئی حکومتی وزیر، فیڈرل گورنمنٹ میں بھی پی ٹی آئی کی گورنمنٹ ہے، صوبے میں بھی پی ٹی آئی کی گورنمنٹ ہے، آپ موازنہ کر لیں گے جو ضمنی الیکشن نون لیگ کے دور میں ہوتے رہے اور کس طرح وزراء کی جلگار رہی، کس طرح سرکاری وسائل کا بے دریغ استعمال رہا. صرف اور صرف ضمنی الیکشن جو لاہور میں پیپلز پارٹی پی ٹی آئی کے خلاف نون لیگ نے لڑا تھا، اس کے اندر 1 ارب سے زائد کا صرف ایک حلقے میں ڈیولپمنٹ پیکج دیا گیا تھا. تو یہ حکومت کا جو وزیر اعلیٰ پنجاب کی قیادت میں عزم تھا اور کمٹمنٹ تھی کہ ہم نے کسی صورت بھی اس الیکشن کو جو وزیر اعظم کی ہدایات ہیں ان کو فالو کرنا ہے اور کسی طرح بھی ایسی کوئی چیز جو یعنی اس حلقے میں اس الیکشن سے پہلے کوئی ترقیاتی کام بغیر ٹینڈر کے ایمرجنسی بنیادوں پہ گورنمنٹ نے نہیں کروایا، یہ الزام غلط لگایا جا رہا ہے نون لیگ کی جانب سے. نہیں کروایا. اس میں ایشو یہ ہے کہ چونکہ یہ حلقہ آپ ذہن میں رکھیں کہ 2 پی پیز ہیں بلکہ 3 پی پیز ہیں. NA-72 کی جو میرا حلقہ ہے، ایک PP-35 ہے، ایک PP-38 ہے. جو PP-35 ہے اس پہ تو الیکشن کمیشن نے کوئی قدغن نہیں لگائی تھی نا، اس حلقے کے حوالے سے تو کوئی ریسٹرکشن نہیں تھی. اگر PP-35 میں کوئی لوگوں کی مشکلات کے ازالے کے لیے، آپ کو پتا کہ بارشوں کا موسم ہے، کہیں ڈریننگ کا ایشو ہے، کہیں سیوریج کا ایشو ہے، تو اگر وہاں پہ کوئی کام ہوا ہے اور نون لیگ سمجھتی ہے کہ نہیں ہونا چاہیے تھا، لوگوں کو پانی میں ڈوبتے رہنا چاہیے تھا، کیچڑ میں ان کو گھوٹے کھانے چاہیے تھے، تو یہ ان کی عوام دشمنی ہے. یعنی یہ الزام بھی پھر نون لیگ کا غلط ہے کہ جو کینڈیڈیٹ آپ کے تھے PP-38 میں وہ بزدار صاحب کے پرنسپل سیکرٹری کے داماد تھے، تو اس لیے پوری جو پنجاب گورنمنٹ کی مشینری تھی وہ بڑی ایکٹیو تھی کہ ان کو جتانا ہے اور کیمپین چلانی ہے. یہ بھی پھر بے بنیاد الزام ہے. دیکھیے کسی کا داماد ہونا، کسی کے ساتھ رشتہ داری ہونی، یہ نہ کوئی جرم ہے نہ گناہ ہے. جس وقت ہم نے پی ٹی آئی کا ٹکٹ دیا تھا بریار فیملی کو، ہم نے کیسر سلیم بریار کو دیا تھا، ہم نے آسن سلیم بریار کو نہیں دیا تھا. آسن سلیم بریار ان کے کورنگ کینڈیڈیٹ تھے، تو جب ان کا ڈیول نیشنلٹی کی وجہ سے کاغذات مسترد ہوئے تو آٹومیٹکلی کورنگ کینڈیڈیٹ جو تھا وہ اس حلقے کا امیدوار بنا. اس کے اندر کہیں کوئی ایسی چیز نہیں تھی کہ دانستہ طور پہ کسی شخصیت کے ساتھ جوڑ کے ان کو امیدوار بنایا گیا. یہ ماضی کی مثالیں آپ کے سامنے ہیں کہ جو بوسال فیملی تھی، آپ بہرا اور سرگودا کے اندر آپ کے سامنے ہے کہ یہاں کس طرح سرے عام ان کے بھائی MNA-MPA کے طور پہ اس حلقے سے الیکشن لڑتے رہے اور وہ وزیر اعلیٰ کے پرنسپل سیکرٹری کے طور پہ وہاں پہ بندربانٹ کرتے رہے. اس حلقے میں بھی کوئی ایسی چیز ہوئی ہے جہاں آپ سمجھتے ہیں کہ نون لیگ سمجھتی ہے کہ قواعد و ضوابط کی خلاف ورزی کر کے کوئی ایکسٹرا آرڈنری کسی کو فیور دی گئی ہے؟ تو بتائیں کہ کون سا ایسا پروجیکٹ ہے، کون سی ایسی چیز ہے، کون سا ایسا انیشیٹو ہے جو ہمارے اینول ڈیولپمنٹ پلان میں ریفلیکٹ نہیں ہوا؟ کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ یہ الیکشن جو ہے اینول ڈیولپمنٹ پلان بننے کے بعد ٹھیک ہے بعد جو ہے اس کے الیکشن اناؤنس ہوا. بالکل ٹھیک ہے. وہ تو ظاہر اب نون لیگ کی جانب سے جو الزامات آئیں گے ان کی تردید تو آپ کی جانب سے آتی رہے گی. فردوس صاحب دوسرا ایک بڑا معاملہ ہے، انٹرا پارٹی الیکشن نہیں کرائے، نوٹس دے دیا گیا ECP کی جانب سے. اب کسی اور جماعت کے بارے میں ہوتا تو چلیں اس پر بھی سوال تو اٹھایا جاتا ہے، لیکن پی ٹی آئی تو جمہوریت کا نعرہ لگا رہی ہے اور جو وراثتی اور موروثی سیاست ہے اس کے بھی بڑے خلاف ہے. تو پھر انٹرا پارٹی الیکشن آپ نے کیوں نہیں کروائے؟ دیکھیے آپ کو پتا ہے کہ کووڈ-19 کی وجہ سے تمام جو پولیٹیکل ریسٹرکشن لاگو رہی، گیدرنگز پہ پابندی رہی اور سوشل ڈسٹینسنگ کی بار بار ہم بات کرتے رہے اور باور کراتے رہے عوام کو کہ آپ نے میل جول سے اجتناب کرنا ہے. تو ایسی صورتحال میں حکومت میں ہوتی ہوئی جماعت کسی الیکشن کا اعلان کر کے انٹرا پارٹی، تو وہ ایک اپنے لیے نئے الزام تراشیوں کا پنڈورا باکس نہیں کھول سکتی تھی. اور اب
अभी भी आपको पता है कि चौथी लहर जो कोविड की है, लेकिन आप अब फिर कोविड में बाकी इलेक्शंस तो हुए हैं, गिलगित बल्तिस्तान का भी हो गया, कश्मीर का भी हो गया, ज़िमनी भी हो गए, तो पार्टी इलेक्शन तो उनकी निस्बत तो इतना बड़ा नहीं होगा। देखिए, हमें तो इलेक्शन कमीशन की जो रिस्ट्रिक्शंस और इंस्ट्रक्शंस थी, हमने उनको फॉलो किया। ये ज़िमनी इलेक्शन के लिए ये तो इलेक्शन कमीशन को सोचना था कि कुल के मौके पे कैंडिडेट के कुल थे, तो इलेक्शन कमीशन ने जो है उसके इलेक्शन शेड्यूल का ऐलान कर दिया था। तो हमारी रिजर्वेशन थी इस इलेक्शन पे, लेकिन चूंकि इलेक्शन कमीशन के इख्तियार है, इस्तेहकाक है, ठीक है, और उसके अपने SOPs हैं, तो अगर कहीं वो इलेक्शन का अच्छा फिरदौस साहब, अब आखिर में जरा इन बातों से हट के जरा आखिर में एक और चीज़ आपसे बस आखिर में पूछेंगे, फिर आपका शुक्रिया अदा कर देंगे। जब खान साहब ने आपको मुबारकबाद देने के लिए फ़ोन किया, ज़ाहिर है आपकी मेहनत भी है, क्रेडिट भी आपको जाता है, तो पूछा उनसे आपने कि किसको वज़ीर-ए-आज़म बना रहे हैं आज़ाद कश्मीर में? 4 इंटरव्यूज़ तो ले लिए हैं, कोई बता दें हमें आप क्या नाम है? देखिए, वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर का वो शख्स होगा जो पाकिस्तान के कौमी अदारे, कौमी मफाद, कौमी सलामती और ओवरऑल इलाके में बसने वालों के एतमाद पे पूरा उतरता होगा। और उसके सामने जो है वो बड़े बड़े चैलेंज है, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने उसकी कॉम्पिटेंसी, उसकी क्वालिफिकेशन, उसकी ओरिएंटेशन, उसकी कमिटमेंट, उसकी लॉयल्टी और बहुत सारे ऐसे पैरामीटर जो आपके, और वो केसेस भी देखे जाएंगे कोई अगर किसी पर FIA के चल रहे हो तो? देखिए, अगर कोई मुजरम है, कहीं उसमें उस पर इल्जाम है या किसी जगह कोई FIA के अंदर या किसी भी इदारे के अंदर वो मतलूब है, तो कानून के दायरा कार में रहते हुए हर शख्स को अपना जवाब देना है, और कोई अपने उन केसेस या इश्यूज पे कानूनी रास्ता और कानूनी चाराजोई करता है, ये भी उसका हक है। बहुत बहुत शुक्रिया फिरदौस आशिकवान साहब हमारे साथ मौजूद थे और हुकूमती मौक़िफ़ से सारी सूरत-ए-हाल पर हमें आप आगाह करें। नाज़रीन, गुज़श्ता रोज़ होने वाली मूसलाधार बारिश ने शहर इक़्तिदार को पानी पानी कर दिया। इस्लामाबाद के सेक्टर E11 में पानी सड़कों और गलियों के साथ साथ शहरियों के घरों में भी बहता दिखाई दिया। बरसाती पानी के रेले में शहरी अमलाक के नुकसान के साथ साथ 2 अफराद भी जान से हाथ धो बैठे। हैरानकुन तौर पर बारिश पर इंतजामिया और महकमे मौसमियात के 2 मुतज़ाद मौक़िफ़ भी हमारे सामने आए। क्लाउड बर्स्ट या मूसलाधार बारिश, इंतजामी गफलत या कुदरती अमल के सामने इंसानी बेबसी, आखिर किसे कल होने वाले नुकसान का जिम्मेदार करार दिया जाए, ये एक सवाल है। और इस सेगमेंट में जो हमारा बुनियादी सवाल है जिस पर हम अपने मेहमान से बात करेंगे, सबसे पहले उस पर एक नज़र डाल लेते हैं। सवाल हमारा ये है कि इस्लामाबाद में बारिश से जानी और माली नुकसान, क्या इंतजामिया हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए तैयार नहीं थी? ये मामला क्या है, बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद हमजा शफकात साहब। सर, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। एक तो सबसे पहले तो सर आपको आपकी तारीफ़ और आपके एतराफ़ भी कि आप काफ़ी मुतहर्रिक रहे कल जो पानी खड़ा रहा, और उन सारी कार्रवाइयों में भी वजह क्या बनी इस कदर पानी इस्लामाबाद के अंदर, और ये वो मनाजिर था जो हम कराची के हवाले से दिखाते हैं जब बारिश आती हैं। लेकिन देखें, पहली बात जो ये इल्ज़ाम लगाया जा रहा है ना कि पूरा इस्लामाबाद पानी पानी हो गया, ये गलत है। इस्लामाबाद जो है 70,000 एकड़ का पूरा हमारा इस्लामाबाद की लिमिट्स हैं। इसके अंदर 60 से ज़ायद नालाज हैं। इसके अलावा 2 दरिया इस्लामाबाद से गुजर रहे हैं, 2 डैम्स भी इस्लामाबाद में हैं, सिमली डैम भी और रावल डैम भी। इन सब एरियाज़ के अंदर इंतज़ामात भी थे, हर चीज़ की तैयारी भी थी, प्रेडिक्शंस भी मौजूद थी, हर चीज़ की, हर किस्म की जो तैयारी रिलीफ की, रिहैबिलिटेशन की मौजूद थी। इस्लामाबाद के सिर्फ एक प्राइवेट सेक्टर में सिर्फ 2 गलियां हैं, मेनली तो एक गली है और उसके साथ एडजस्टेंट दूसरी गली है, इसमें ये पानी के मनाजर हैं। उसके अलावा बाकी इस्लामाबाद में आपने कोई मनाजिर कोई नहीं दिखा सका कि बाकी इस्लामाबाद में क्या था। और ये मनाजिर भी आने के बाद मोटरवे को जाने वाला रास्ता पेशावर मोड़ उस तरफ आधे घंटे में क्लियर था, बारिश हुई है, पानी आया, उसके बाद आधे घंटे के अंदर सब कुछ क्लियर था। इस एरिया के अंदर भी सेक्टर E11 के अंदर भी 8 बजे ये वाक़या रिपोर्ट हुआ है और 9:30 बजे मैं ख़ुद वहाँ पर साइट पे मौजूद था और मैंने सबके सामने वो वीडियोस भी दी जिसमें पूरा पानी क्लियर हो चुका हुआ था, कोई रोड्स चल रही थी, नॉर्मल रूटीन आ चुकी हुई थी। इस सारे ज़मीन में बिल्कुल एक अनफॉर्चुनेट वाक़या हुआ है। जो आपका ये सवाल था कि फिर यहाँ पर क्यों हुआ, बाकी इस्लामाबाद में क्यों नहीं हुआ, इसकी कुछ वजूहात हैं। ऑब्वियसली एक हमारा तो पॉइंट ऑफ व्यू यही है कि बिल्कुल एक हिस्टोरिक किस्म की बहुत ज़्यादा बारिश हुई, टोरेंशियल कह रहे हैं उसको, हैवी रेन कह रहे हैं, क्लाउड बर्स्ट कह रहे हैं, ये तो टर्मिनोलॉजीज़ हैं। मसला ये है कि पानी बहुत ज़्यादा आया, नाला जो है वो ओवरफ्लो किया
اور اس نالے کی بھی ایک ہسٹری ہے. وہ پہلے چوڑا تھا, پرائیویٹ پراپرٹی میں آتا تھا, اس پراپرٹی میں اس کو تنگ کیا گیا. اس کے اوپر بھی انکوائری مارک کر دی گئی ہے. ود ان 48 آورز جتنی انکروچمنٹس تھی پہلے بھی ریموو ہو چکی ہیں, اور اس کے اندر بھی جو اس میں ملوث ہوں گے, اگر یہ نالا چھوٹا کیا گیا ہے اس میں جو لوگ انوالو تھے, اگر کسی نے پرمیشن دی ہے, کسی نے نہیں کیا, کسی نے پلازا بنایا ہے, یہ جس سڑک کا آپ ویژول دکھاتے ہیں پورے پاکستان میں اس کا ویژول دکھایا جاتا ہے اور یہ کہا جاتا ہے کہ پورا اسلام آباد ڈوب گیا ہے, وہ جو ایک سڑک ہے وہ لیس دین 500 میٹرز ہے, اور اس 500 میٹرز میں بھی ایکچولی وہ نلا ہے جس کے اوپر یہ سڑک بنائی گئی ہے, یعنی کہ نیچے نلا ہے اس کے اوپر یہ سڑک بنی ہوئی ہے, اس کو کور کیا گیا ہوا ہے اس سڑک کے تھرو. اچھا سر, اب جو انکوائریز ہو رہی ہیں اور جو ظاہر رپورٹ بھی سامنے آئے گی, کارروائی بھی ہوگی, لیکن جب یہ تعمیرات ہوتی ہیں اس وقت کیوں نہیں کنٹین کیا جاتا, اس وقت کلیئرنس کیوں دی جاتی ہے, این او سیز وغیرہ کیوں جاری کیے جاتے ہیں پھر؟ اس کی جو انکوائری میں پریلیمنری رپورٹ سامنے آئی ہے کہ اس کی تقریباً 15 سال پہلے اس کی پرمیشن دی گئی تھی کہ اس کے اوپر آپ بنائیں, سڑک بنا سکتے ہیں, اور اس ٹائم پر یہی کہا گیا تھا. اس کی ایک فلڈ کی ریسرچ رپورٹ بھی پریزنٹ کی گئی تھی, اور اب جس کنسلٹنٹ نے وہ فلڈ رپورٹ کی ریسرچ رپورٹ دیا ہم نے اس کو بھی بلوایا ہے کہ آپ نے کیسے کہا تھا 15 سال پہلے کہ جی یہاں پر صرف اتنی اگر نالا ہو تو اس میں سیلاب نہیں آئے گا, اور اب کیونکہ سیلاب آ گیا ہے تو یہ تو آپ کی رپورٹ غلط ثابت ہوئی ہے. اور جن نے بھی پرمیشنز دی ہیں, ویسے آن ریکارڈ اس کی پرمیشنز ودران ہیں, این او سی کینسلڈ ہے اس پوری سوسائٹی کا, اور اس کا لے آؤٹ پلان بھی کینسل ہو چکا ہوا ہے. آلریڈی اس کا کیس ایف آئی اے میں بھی چل رہا ہے اور ریکوری پروسیڈنگز بھی چل رہی ہیں, اور کورٹ میں بھی اس کا معاملہ چل رہا ہے لیٹیگیشن میں. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ جو بھی ہوا اس کے اوپر ہمارا رسپانس یہ تھا کہ ہم نے 1.5 گھنٹے کے اندر سب کچھ کلیئر کرایا. 2 بچوں کی جانیں جس گھر میں ڈیتھ ہوئی وہاں پر بچائی بھی گئیں. سامنے والے گھر کے اندر پلازا کے اندر بھی 2 لوگ سٹک تھے, ان کو بھی نکالا گیا. کانسٹنٹلی 36 گھنٹے ہو گئے ہیں میں اور میری ٹیم اس سائٹ پر کھڑے ہوئے ہیں. 36 گھنٹے کے اندر ہم نے تمام ڈی واٹرنگ کی ہے, لوگوں کی پرائیویٹ گھروں میں جا کے بھی گند اٹھوایا ہے, جو دیواریں ٹوٹی تھی کوشش کر رہے ہیں ان کو بھی بنائیں, اور حالات زندگی کو نارمل پہ لے کے آئیں. جب بھی اس طرح کے کوئی واقعات ہوتے ہیں تو ظاہر سوشل میڈیا پر بھی ایک خبروں کا طوفان آتا ہے, ان میں سے کچھ ٹھیک ہوتی ہیں, 10 غلط بھی ہوں گی. یہ بھی تھا کہ جس گھر میں یہ 2 اموات ہوئی ہیں, اس طرح کی کوئی خبر تھی کہ وہ ریسکیو کے لیے فون کرتے رہے اور ریسکیو ٹیمز نہیں پہنچیں, کسی ٹیم نے کہا جی ہمارا کام نہیں ہے, فلاں ٹیم کا کام ہے, اس طرح کی کمپلینٹس آئی ہیں؟ جی اس طرح کی کمپلینٹس آئی ہیں. اسی کمپلینٹ کے اوپر ایک سیپریٹ انکوائری مارک کر دی گئی ہے. 15112216 جتنے آپریٹرز ہیں ان سب کے بیان لیے جا رہے ہیں, ٹائمنگز میچ کی جا رہی ہیں, کال ریکارڈ بھی موجود ہے, اور وہاں پر ایک سی سی ٹی وی کی بھی فوٹنگ موجود ہے کہ کس ٹائم پر یہ سارا واقعہ ہوا. انفارچونیٹ واقعہ ہوا ہے, اور اگر کسی کی اس میں سستی کرمنل نیگلیجنس ہوگی تو اس کے اوپر کرمنل لائبلٹی ڈالی جائے گی. اچھا کل آپ نے بذریعہ ٹویٹ ذرا آپ بہت زیادہ ایکٹیو رہے اور آپ الرٹس بھی جاری کرتے رہے. جب سپل ویز کھولنے کے حوالے سے آپ نے کہا تو کورنگ اور سواں کے قریب جو لوگ ہیں ان کو بھی آپ نے ذرا وارن کیا کہ احتیاط کریں. اب اسی ایریاز میں کئی ہاؤسنگ سوسائٹیز بن بھی رہی ہیں, کئی بن چکی بھی ہیں, جو ظاہر ہے جو دریا کا بیٹ ہے یا اس کا کٹاؤ ہے اس کے اوپر بھی بنی ہوئی ہیں. اس حوالے سے بھی کیا کوئی تحقیقات ہوں گی اب تاکہ آئندہ خدا نخواستہ واقعات؟ جب یہ سوسائٹیز بنائی گئی تھی میں نے آپ کو بتایا کہ 10 سال پہلے اس ٹائم پر بھی فلڈ کے کمیشن کو بلایا گیا. فلڈ کمیشن نے وہاں پہ رپورٹ دی اور انہوں نے کہا کہ اس نالے کے اوپر, کیونکہ یہ اسلام آباد کی عجیب چیز یہ ہے کہ یہاں پہ کچھ نالاز جو ہیں وہ پرائیویٹ پراپرٹیز میں سے گزر رہے ہیں, یعنی کہ زمین کا مالک ایک بندہ ہے اور اس کے اوپر سے دریائے کرنگ گزر رہا ہے. پورا بارہ کہو جو ہے وہ پرائیویٹ لینڈ ہے, لیکن اس کے اندر سے پورے موضع کے اندر سے ایک دریا گزر رہا ہے. تو اب لوگوں کی پرائیویٹ پراپرٹی ہیں, کانسٹیٹیوشن آف پاکستان پرائیویٹ پراپرٹی کے رائٹس بھی دیتا ہے ان کو, ویریس کورٹس کے فیصلے بھی ہیں, لیٹیگیشنز بھی چلتی رہتی ہیں. اس کے باوجود بھی نالا کے اندر اگر کوئی ہے تو اس کو ہم ڈیمالش بھی کر رہے ہیں. اس ٹائم ہم نے بھینسوں کے باڑے تھے ختم کیے ہیں, وہاں پہ انلیگل کنسٹرکشن تھی ختم کی ہے, ایک پورا پلازا تھا اس کو ہم نے ڈیمالش کیا ہے. اور ابھی انکوائری رپورٹ کے آنے کے بعد آپ دیکھیں گے 48 آورس کے اندر اسلام آباد کے اندر ایک میسو ڈیمولیشن دوبارہ سے سٹارٹ ہوگی. اچھا جو نقصان ہوئے ہیں, ایک تو ظاہر جان کا تو خیر ازالہ نہیں ہو سکتا کوئی, جو املاک کے نقصان بھی ہوئے ہیں ان کا ازالہ کس طرح سے کیا جائے گا؟ کیا کوئی پالیسی بنائی گئی ہے اس حوالے سے؟ اس ٹائم پر جو بلڈنگز کا نقصان ہوا ہے اس میں صرف ایک گھر کی دیوار ہے اور 2 بلڈنگز ہیں جس کے اندر کچھ نقصان ہوا ہے, تو وہ تو کوئی بہت زیادہ نقصان نہیں. لیکن پانی آنے سے جو لوگوں کی الیکٹریکل اپلائنسز ہیں, فرنیچر کا سامان ہے, کپڑے ہیں یا کوئی اس طرح کے ڈیکوریشن پیسز ہیں, ان کا نقصان ہوا ہے. اس کا ہماری ٹیم سروے کر رہی ہے اور جو رپورٹ ابھی پریزنٹ کی جائے گی انکوائری رپورٹ میں وہ پریزنٹ کی جائے گی پروونشل گورنمنٹ کو. سر ایک تو یہ اقدامات جو اس واقعے کے بعد ہو رہے ہیں, اب آگے بھی پریڈکشن ہے بارشوں کی اور جس طرح کے ہم موسمیاتی تبدیلی دیکھ رہے ہیں, اینی تھنگ کین ہیپن, تو اس حوالے سے کیا پیشگی اقدامات کیے جا رہے ہیں انتظامیہ کی جانب سے؟ دیکھیں جو بھی اسلام آباد کے اندر میں نے آپ کو بتایا کہ 60 سے زیادہ نالاز ہیں, ان سب کے رائٹ آف ویز کو کلیئر کیا گیا ہے, اندر ساری صفائی کر دی گئی ہے. کئی نالاز کے اندر تو اب پچنگ کر دی گئی ہے, پراپر سیمنٹ کر دیا گیا تاکہ وہاں پہ سائٹ لینڈ سلائڈنگ یا وہ نہ ہو. لوگوں کو بھی بارہا سمجھایا گیا کہ خدا کے لیے نالاز کے اندر سیوریج پائپس مت کھولیں, گاربیج مت پھیلیں, جب وہ پھینکتے ہیں تو یہ چوک ہونا شروع ہوتے ہیں اور پھر پانی فلڈ آؤٹ کرتا ہے. کچی آبادیاں بھی کچھ بنی ہوئی ہیں, ان کا بھی ایوکشن پلان ہم نے تیار کیا ہوا ہے.
اگر تو جتنی نالے کی اسٹرینتھ ہے اگر اس سے بارش کم ہوتی ہے تو آبویسلی وہ تو ہم سسٹین کریں گے. اگر کوئی نیچرل کلیمٹی ہوتی ہے تو پھر اس کو تو ہم پریونٹ تو نہیں کر سکتے, لیکن خدا نخواستہ اگر ہوگی تو اس کے بعد جو ہمارا رسپانس ہے وہ انشاءاللہ پاکستان میں آپ کو بیسٹ نظر آئے گا. یعنی یہ جو ابھی جو انکوائریز چل رہی ہیں کل کے واقعے بعد جی آپ کہیں کہ 48 گھنٹوں میں ان کی رپورٹ سامنے آنے شروع ہو جائیں گی. اور بہت بہت شکریہ, ہم سے شفقات ہمارے ساتھ موجود تھے. سارے معاملے پر ضلع انتظامیہ کے موقف سے میں آگاہ کریں. ناظرین دیگر ایشوز میں جن پر بات کریں گے اس بریک کے بعد. ویلکم ایک ناظرین. نور مقدم قتل کیس میں گزشتہ روز ملزم ظاہر جعفر کو مزید 3 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا گیا ہے, جبکہ ملزم کے والدین اور 2 ملازمین پہلے سے ہی ریمانڈ پر تحویل میں ہیں. گزشتہ 9 روز سے اس اندوہناک سانحے میں آئے روز نئے انکشافات کے ساتھ ساتھ سوشل میڈیا پر بھی نئی خبریں جنم لے رہی ہیں. کیا اس افسوسناک واقعے میں کسی بھی براہ راست عینی شاہد کی غیر موجودگی میں متاثرہ فریقین کے وکیل کے پاس ناقابل تردید شواہد موجود ہیں جن کی بنیاد پر وہ مقتولہ کی فیملی کو انصاف دلا سکیں؟ یہ ایک سوال ہے. اس سیگمنٹ میں جو بنیادی سوال ہے جس پر ہم اپنے مہمان سے بات کریں گے, سب سے پہلے اس پر ایک نظر ڈال لیتے ہیں. ہمارا سوال یہ ہے کہ نور مقدم قتل کیس ہر گزرتے دن کے ساتھ نئے انکشافات کیا شواہد ملزم ظاہر جعفر کو سخت سزا دلوانے کے لیے کافی ہیں؟ اس پر بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں ماہر قانون اور مقتولہ نور مقدم کے والد صاحب کے وکیل شاہ خاور صاحب ہمارے ساتھ ہیں. بہت بہت شکریہ سر وقت دینے کے لیے. سب سے پہلے تو سر وہی سوال جو ابھی بھی سامنے آ رہا ہے کہ کیا آپ کے پاس ایسے ناقابل تردید شواہد اب آ چکے ہیں جن کی بنیاد پر انصاف دلایا جا سکے؟ جو ساری کہانیاں اس واقعے سے ریلیٹڈ ہمارے سامنے آئی ہیں سر. دیکھیں صاحب, یہ جو کیس ہے اس کا تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس کا کوئی عینی شاہد نہیں ہے, کوئی آئی وٹنس نہیں ہے, سوائے جو مبینہ قاتل ہے اس کے علاوہ کوئی بھی نہیں ہے. لیکن یہ جب ایسی صورت میں جو ہوتی ہے وہ واقعاتی شہادت اور جو فورنسک شہادت ہوتی ہے وہ بڑی اہمیت کی حامل ہوتی ہے. تو اس میں جو ابھی تک جتنے بھی شواہد سامنے آئے ہیں یا جو واقعاتی شہادتیں سامنے ہیں وہ تو بڑی سٹرونگ ہیں, جس کا میں سمجھتا ہوں کہ سب سے جو مضبوط پہلو جو ہے واقعاتی شہادت کا وہ یہ ہے کہ جب پولیس موقع پر پہنچی تو جو جائے واردات ہے وہ ملزم کا اپنا ذاتی گھر ہے جہاں پہ وہ رہائش پذیر ہے, اور اس کے علاوہ یہ اپنے اس ذاتی کمرے میں جہاں پہ اس نے مبینہ طور پر قتل کی واردات کی وہاں پہ موجود پایا گیا. اس کا آلہ قتل اس سے برآمد ہوا اسی وقت, ایک پسٹل برآمد ہوئی, اور وہ جو نور مقدم ہے بدقسمت متوفیہ جو ہیں ان کی بھی جو ڈیڈ باڈی ہے وہ بھی وہیں سے برآمد ہوئی, اور وہیں سے سارے شواہد جو ہیں وہ موقع پر پولیس نے فورنسک پرپسز کے لیے جو ہے وہ اکٹھے کر لیے. تو یہ ایک بہت مضبوط واقعاتی شہادت ہے. اس کے علاوہ بھی بہت ساری اور چیزیں ہیں جس میں کہ گھر پہ نصب شدہ جو کیمرہ ہے اس کی ریکارڈنگ بھی ہے, اس میں بھی بہت ساری چیزیں ایسی ہیں کہ جو اس کی طرف نشاندہی کرتی ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ ابھی تک پولیس نے جتنے بھی واقعاتی اور سائنٹیفک شہادتیں جو اکٹھی کی ہیں وہ کافی ہیں اس کو انصاف کے کٹہرے میں لانے. اچھا سر, ہمارے ہاں ایک بدقسمتی ہے, اور ظاہر ہے آپ تو اس چونکہ پورے معاملات میں سب سے زیادہ تجربہ بھی رکھتے ہیں, آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اگر ملزم بااثر ہو تو پھر جو انصاف کا پورا نظام ہے اس پر سوالات اٹھنا شروع ہو جاتے ہیں. اب اس معاملے میں جو ظاہر جعفر ہے اس کی بیرونی شہریت ہے, امریکی شہریت غالباً, اس حوالے سے بھی کافی یہ معاملات تھے اور امریکی سفارت خانے کی جانب سے بھی کوئی رابطے کی اطلاعات تھیں. کیا آپ نے دیکھا کہ وہ پھر اس کے بعد تردید بھی کی گئی سفارت خانے کی جانب سے, لیکن کیا آپ نے دیکھا ہے کہ کیا اس چیز کو ایکسپلائٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ اس کی فورن نیشنلٹی ہے اور اس بنیاد پر کوئی اس کے لیے ریلیکسیشن لینے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ سر دیکھیں بات یہ ہے کہ ویسے ہم نے بہت سارے کیسز میں ایسے لکھا ہے کہ جہاں پہ ملزم اور ان کے خاندان کے لوگ مالی لحاظ سے یا ویسے جو ہے وہ ذرا بااثر ہوں تو وہ اثر انداز ہو جاتے ہیں تفتیش کے اوپر. لیکن اس کیس میں مجھے کوئی ایسی صورتحال نظر نہیں آ رہی کہ چونکہ پولیس کی جو ٹیم ہے اس کو جو ایک ڈی آئی جی ہیں, وہ انویسٹیگیشن بھی ہیں, ڈی آئی جی آپریشن ہے, وہ اس کو ذاتی طور پہ دیکھ رہے ہیں, ان کے نیچے
SSP انویسٹیگیشن ہے, ایک SP سٹی ہے, ایک خاتون ASP ہے اور انسپیکٹر ہے. تو ابھی تک جتنی وہ تفتیش عمل میں لا رہے ہیں وہ بڑی پیشہ ورانہ ہے, اور ایسے مقدمات میں جس طرح کی تفتیش ہونی چاہیے اسی طرح کی تفتیش ہو رہی ہے. تو مجھے اس میں کوئی ایسا ایلیمنٹ نظر نہیں آ رہا کہ وہ کسی دباؤ کا نتیجہ ہے یا اثر رسوخ ان کے اوپر ہے. تو جہاں تک اس کے امریکی شہری ہونے کا تعلق ہے, وہ بھی اس کو کوئی استثناء قانون جو ہے نہیں دیتا کہ وہ امریکی شہری ہے یا وہ کسی بھی ملک کا شہری ہے, کیونکہ کوئی بھی غیر ملکی جو پاکستان کی حدود میں داخل ہو جائے تو اس پہ آئین اور قانون جو پاکستان کا ہے اس کا اطلاق ہوتا ہے. اگر وہ جرم کرتا ہے تو اس کی تفتیش اور اس کی جتنی بھی مراحل ہیں وہ اسی طرح ہوتے ہیں جیسے ایک پاکستانی کے ہوتے ہیں. تو جہاں تک امریکن ایمبیسی کے لوگوں کا ان سے ملنے کا تعلق ہے, وہ بھی کوئی ایسی میں نہیں سمجھتا کہ کوئی بہت پریشانی والی بات ہے. ہاں, وہ اگر وہ امریکہ کا شہری ہے, امریکی پاسپورٹ ہولڈر ہے, تو امریکی حکام کو یا ایمبیسی کو یہ قانونی طور پر انٹرنیشنل لاز کے مطابق یہ حق حاصل ہے کہ وہ اس تک رسائی حاصل کرے. تو اس کو رسائی دینا بھی کوئی ایسا مشکل یا کوئی ایسی اچنبے والی بات نہیں ہے. اور اس پہ بھی جو امریکن ایمبیسی ہے انہوں نے بھی اپنا ایک بیان جاری کر دیا ہے. وہ اگر اس کو صرف ملنے گئے تھے تو صرف اس کی اس یہ دیکھنے کے لیے کہ اس کے خلاف قانون کے مطابق کارروائی ہو رہی ہے یا نہیں. تو وہ انہوں نے اس کے میرٹس آف دا کیس یا تفتیش کے بارے میں انہوں نے کہا کہ ہم اس میں کبھی بھی اثر انداز نہیں ہوں گے. اچھا سر, ایک تو امریکی شہریت کا معاملہ, پھر دوسرا معاملہ ملزم کی ذہنی حالت کا بھی ہمارے سامنے آیا. تھیراپی ورکس کے حوالے سے بھی جو اپڈیٹس تھیں وہ بھی ظاہر ہے سب کے سامنے ہیں. تو کیا ملزم کی ذہنی حالت کو بھی جواز بنا کر اپنا مقدمہ بنیاد بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے دوسری سائڈ سے؟ سر دیکھیں, یہ بات ایک ریکارڈ پہ ہے کہ وہ جو تھیراپی سینٹر ہے اس میں یہ خود ایز اے تھیراپسٹ کام کرتا رہا ہے. یہ وہاں پہ جو ذہنی مسائل کا شکار جو لوگ تھے ان کی خود تھیراپی کرتا رہا ہے. اور اس کے علاوہ بھی وہ کئی تعلیمی اداروں میں بھی جا کے جو ہے وہ اسٹوڈنٹس کو, طالب علموں کو بھی تھیراپی اور جو نفسیاتی مسائل ہیں اس کے اوپر. تو میں نہیں سمجھتا کہ اس کا کوئی ایسا ابھی تک کوئی چیز سامنے آئی ہو جس میں انہوں نے یہ پلی لی ہو کہ جی وہ ذہنی مریض ہے. ابھی تک پولیس ریکارڈ میں یا پولیس تفتیش میں اس کے ذہنی مریض ہونے کی کوئی چیز جو ہے یا کوئی پہلو زیر غور نہیں ہے. جی سر, ملزم کی جانب سے جو بیان دیے جا رہے تھے اس حوالے سے بھی کافی سوالات تھے کہ کبھی وہ کوئی وجہ بتا رہا ہے اس قتل کی, کبھی کوئی وجہ بتا رہا ہے. پھر یہ بھی تھا کہ 161 کے تحت بیان ریکارڈ کیا گیا اور 164 کے تحت ہونا چاہیے. اس حوالے سے سر ہماری رہنمائی فرمائیے گا کہ فرق کیا ہے 161 اور 164 کے تحت بیان ریکارڈ کرنے میں؟ دیکھیں, 161 کا بیان جو ہوتا ہے وہ ہر وہ بیان ہوتا ہے کہ ہر وہ شخص چاہے وہ ملزم ہو یا کوئی ایسا شخص جس کو اس واقعہ کے بارے میں کچھ علم ہو, تو یقینی طور پہ جب کسی جرم میں کسی ملزم کو پکڑا جاتا ہے, اور یہ اس کے ساتھ بھی ہوا, ظاہر کے ساتھ بھی, کہ جب اس کو گرفتار کر کے پولیس اسٹیشن میں جایا گیا تو اس نے اپنا ایک ابتدائی بیان ریکارڈ کروایا جس کو دفعہ 161 ضابطۂ فوجداری کے تحت جو ہے وہ اس میں ضبط تحریر میں لایا جاتا ہے. اس میں اس نے اس بات کا اقرار کیا ہے اپنے اس جرم کا, لیکن اس سے وہ جو ہے وہ پھر بھی سکتا ہے ٹرائل کے دوران. جو اصل جو اقبال جرم ہوتا ہے وہ دفعہ 164 ضابطۂ فوجداری کے تحت ہوتا ہے, جب ملزم خود رضاکارانہ طور پر اپنے جرم کا اقرار کرنے کا پولیس کو کہتا ہے تو اس کو پھر ایک میجسٹریٹ کے سامنے پیش کیا جاتا ہے. اس کی بھی ایک بہت لمبی چوڑی ایک قانونی کارروائی ہے. اس کے بعد اس کا وہ جو ہے اسٹیٹمنٹ ریکارڈ کیا جاتا ہے جو اس کے خلاف استعمال ہو سکتا ہے. تو اس لیے وہ جو 164 ضابطۂ فوجداری والا اقبال جرم تو اس نے نہیں کیا, لیکن پولیس کے سامنے اس نے ضرور اقرار کیا ہے. لیکن اس کی اتنی زیادہ آپ کہہ رہے کہ قانونی اہمیت نہیں ہوتی کہ اگر وہ اس سے انکار بھی کر دے اور بھی کوئی پلی لے سکے. لیکن میں جیسے پہلے آپ کو بتایا کہ اس کے خلاف خاصی شہادتیں موجود ہیں جو کہ اس کی طرف اشارہ کر رہی ہیں قتل کرنے کا. سر, جو مقتولہ نور مقدم ہیں ان کی فیملی جو ہے, ان کے والدین ہیں, ان کی بہن ہیں, ظاہر ہے آپ ان کا کیس لڑ رہے ہیں, آپ سے رابطے میں, کیا وہ مطمئن ہیں تفتیش اور پورے سارے جو معاملات جو اپڈیٹ سامنے آ رہی ہیں اس سے؟ دیکھیں, وہ ان کو چونکہ قانون کی اتنا فہم نہیں ہے, ان کو قانون یا تفتیش کی ٹیکنیکلٹیز کا نہیں ہے, اس کے بارے میں تو ہم چونکہ وکلاء ہیں ہم اس کے بارے میں ذرا رائے دے سکتے ہیں. تو ابھی تک جتنی بھی تفتیش عمل میں لائی ہے جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم نے, تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ
ठीक पैराए में जा रही है। वो इस तरह के वाक़यात में इसी तरह की इन्वेस्टिगेशन होती है और वो बिल्कुल फोकस्ड हैं अपनी चीज़ों के ऊपर। अच्छा सर, इस सारे वाक़े में जो मुल्ज़म के वालिदैन हैं वो भी ज़ाहिर तहवील में हैं, 2 मुलाज़मीन हैं वो भी तहवील में हैं। अब जो अफसोसनाक मामलात सामने वक्त के साथ साथ आते रहे हमारे सामने, इंकशाफात के गार्ड्स थे उनके सामने वो मकतूला गईं, वो भी ना बचा पाए उन्हें, और मुल्ज़म फिर दोबारा से उन्हें अंदर ले गया और फिर ये कत्ल की वारदात रूनुमा हुई। तो और फिर फ़ोन के जो रिकॉर्ड सामने आए हैं, वालिदैन से भी तवील कॉल रिकॉर्ड्स के इंकशाफात सामने आ रहे हैं हमारे, तो वालिदैन किस हद तक कानूनी तौर पर मुलव्वस होंगे इस सारे वाक़े के अंदर सर? देखिए, इसमें हर एक का अपना अपना रोल है, जो कि कानून या जिस हद तक उन्होंने जुर्म किया है, यकीनन उनके जो 2 मुलाज़मीन हैं वो भी ज़ेर हिरासत हैं, उनके वालिदैन भी ज़ेर हिरासत हैं। उनके खिलाफ इल्ज़ाम ये है कि वो उन्होंने जो है इस वाक़ये की जो है ख़बर पुलिस को नहीं दी और उसको छुपाने की कोशिश की, बजाय इसके कि वो पुलिस को बर वक्त इत्तला करते। उन्होंने वो जो थेरेपी वर्कर्स हैं या थेरेपी सेंटर के लोग, उनको बुलाया और उसमें इतना टाइम गुजर गया कि इस जुर्म से जो है वो रोका जा सकता था, लेकिन उनकी इस गफलत की वजह से और बर वक्त पुलिस को इन्फॉर्म न करने की वजह से वो जो मुल्ज़िम है वो कत्ल जैसा जो है वो एक सीरियस ऑफेंस करने में कामयाब हो गया। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। शाखावत साहब हमारे साथ आप मौजूद थे और इस केस से मुतालिक जो कानूनी पहलू हैं उनसे हमें आगाह कर रहे थे। नाज़रीन, प्रोग्राम पाकिस्तान का सवाल से मुझे इजाज़त दीजिए। पाकिस्तान के दीगर सवालों के साथ कल दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। अल्लाह ने के बाद।